السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. اور جب ان سے کہا جاتا کہ زمین میں تم فساد مت پھیلاؤ تو کہتے ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. ایسا نہیں ہے, حقیقت میں وہی لوگ فسادی ہیں مگر اس کا شعور نہیں رکھتے. ناظرین کرام, اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج ہم پھر آپ کی خدمت میں قرآن کریم کی سورہ البقرہ کی چند آیتوں کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. اس سے پہلے دروس میں آیت نمبر 10 تک تفسیر مکمل کی جا چکی تھی. آج جو آیتیں پڑھی گئیں آیت نمبر 11 اور 12 ہے. ہماری یہ تفسیر علامۃ القسیم محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر سے مستفاد ہے, اسی کا ایک طرح سے نچوڑ یا اسی کی روشنی میں ہماری یہ گفتگو اردو زبان میں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے اور آپ تمام لوگوں کو اور ہم تمام کو اس سے فائدہ پہنچائے, آمین. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 11 اور 12 میں اللہ تعالی نے منافقین کا ذکر کیا کہ جب ان سے کہا جاتا کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ. زمین میں فساد کیسے پھیلاتے تھے؟ جھوٹ سے پھیلاتے تھے, خیانت کے ذریعے فساد پھیلاتے اور ظاہری طور سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے اور اندر سے باطن سے کافر ہوتے تھے. کافروں کے سامنے اپنے آپ کو کافر کہتے, مسلمانوں کے ساتھ مسلمان کہتے, اپنے آپ کو سب سے اچھا سمجھتے تھے اور کہتے کہ انما نحن مصلحون, نہیں ہم تو بہت اچھے لوگ ہیں اور ہم فساد نہیں پھیلاتے. تو اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں کا ذکر کیا اور ان کے کردار کی وضاحت کی. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, اور جب وہ ایمان والوں سے ملتے تو کہتے کہ ہم تو مومن ہیں, اور جب اپنے شیطان دوستوں سے ملتے تو کہتے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس مکر کی وضاحت کی, ان کے جھوٹ کا پردہ چاک کر کے فرمایا. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِنْ لَا يَشْعُرُونَ, نہیں اصل فسادی یہی لوگ ہیں اور یہ اس کا شعور نہیں رکھتے. فتنہ کی جڑ ان کا جھوٹ, نفاق, مکر, خیانت, ظاہر میں مسلمان ہونا اور اصل میں پردے کے پیچھے کافر ہو جانا, یہ اصل فتنہ ان کا ہے. تو ان دونوں آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ کہ منافقین کے پاس جب کوئی نصیحت کرنے کے لیے آتا تو وہ نصیحت نہ قبول کر کے اپنے کو ناصح سے بھی زیادہ اچھا اور اعلیٰ سمجھتے اور کہتے کہ ہم تو بڑے اچھے لوگ ہیں. یہ اس دور کے منافقین تھے اور آج بھی منافقین کا یہی حال ہے اور قیامت تک نفاق کی یہی صورت اور یہی پہچان رہے گی کہ وہ نصیحت نہیں قبول کرے گا, فساد پھیلانے کے باوجود اپنے آپ کو سب سے بڑا مسلح سمجھے گا. منافقین کا دوسرا جو جرم تھا, اس آیت سے دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, پہلا مسئلہ وہ نصیحت نہ قبول کر کے اپنے آپ کو ناصح سے بھی بلند سمجھتے تھے. دوسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے اس آیت سے کہ منافقین کے فساد کی ایک صورت اللہ نے بیان کی کہ وہ چاہتے تھے کہ اللہ کی شریعت زمین سے مٹ جائے اور اس کے لیے انہوں نے ظاہری طور سے وہ مسلمانوں سے دوستی کی تھی اور مسلمانوں کی ساری باتیں, مجلسوں کی ساری باتیں کافروں کو منتقل کر دیتے. تو کافر جو کھلے ہوئے دشمن تھے ان کو ڈائریکٹ مسلمانوں سے ٹکر لینے کی, ملنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. منافقین ان کا پورا کام کرتے تھے. منافقین یہ چاہتے تھے کہ فیصلے طاغوت کی عدالت میں ہوں اور اللہ اور اس کے رسول کی عدالت میں فیصلے نہ ہوں. پوری کوشش منافق کی ہر جگہ ہوتی ہے کہ اللہ کا دین قائم نہ ہونے پائے, شرعی قوانین نافذ نہ ہونے پائیں. یہ عہد نبوی کے منافقین کا معاملہ تھا. آج بھی منافقین کی یہی صورتحال ہے کہ ظاہر میں ایسے مسلمان بنیں گے کہ ان سے اچھا کوئی نہیں ہے, لیکن جب اسلامی نظام اور قانون کو نافذ کرنے کی بات آئے گی, شریعت کے مطابق فیصلے کی بات آئے گی,
تو پھر وہ طاغوت کے فیصلے کی طرف جلدی رخ کرتے ہیں۔ اللہ نے ان کا ذکر قرآن کی اس آیت میں سورہ نساء آیت نمبر 60 سے 63 تک میں فرمایا ہے، اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَن يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفَرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا أُولَئِكَ الَّذِينَ يَعْلَمُ اللَّهُ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا۔ انتہائی وضاحت کے ساتھ منافقین کے کردار کو ان آیتوں میں بیان کیا گیا کہ انہیں کہا گیا، حکم دیا گیا ہے کہ طاغوت کی عدالت سے فیصلے نہ لو، لیکن شیطان کے گمراہے میں آ کر کے وہ طاغوت کی طرف ان کا جھکاؤ ہے اور اللہ اور اس کے رسول تک پہنچنے سے، آپ کے فرمان کو نافذ کرنے سے لوگوں کو روکتے ہیں، اور جب مسلمانوں کو کوئی مصیبت یا پریشانی پہنچتی ہے تو پھر آ کر کے ظاہری ہمدردی رونا روئیں گے، یہ منافق ہیں، اندر سے دشمن ہیں۔ کہا کہ ان کو آپ سمجھائیے لیکن ان سے محتاط رہیے اور دور رہیے، اس لیے کہ منافق کبھی نہیں چاہے گا کہ اللہ کی شریعت اور اللہ کا قانون اللہ کی زمین پر اور آسمان کے نیچے نافذ رہے، وہ ہمیشہ چاہے گا کہ کفر کا، طاغوت کا قانون نافذ رہے، اور جہاں اللہ کا قانون نافذ ہوگا چاروں طرف سے اس پر حملے کریں گے، اس میں عیب نکالیں گے، کیڑے نکالیں گے، اس کی برائیاں بیان کریں گے۔ یہ منافقین کا کردار اور ان کی جو ہے پہچان ہے۔ دنیا میں کفر کی بڑی بڑی طاقتیں آج منافقین کو ہی، یعنی بڑے بڑے لوگ جو ڈگری ہولڈر ہیں، یہ نہیں کہا جائے گا کہ عالم فاضل ہیں، لیکن عالم فاضل کی ڈگری ہے، ڈگری ہولڈر ہیں، ان کو وہ کفر کی طاقتیں ہائر کرتی ہیں اور اس کے بعد ان سے مسلمانوں کے راز یا اختلافی مسائل کو حاصل کرتی ہیں، پھر انہیں اپنے چینلوں پر ڈیبیٹ کے طور پر پیش کر کے مسلمانوں کی کمزوری بتاتی ہیں۔ یہ جو عالم اسلام میں جو مصیبت آئی ہے یا وقفے وقفے سے جو حملے ہوتے ہیں، بعض فقہ کی باریکیاں یا شریعت کے بعض باریک مسائل جسے اہل علم ہی جانتے ہیں، لیکن ان کو سمجھے بغیر کمزوری کے طور پر بیان کرنا اور مسلمان یا اسلام کی کمزوری بیان کرنا، یہ پورا مواد منافقین ہی ان کو دیتے ہیں، جو اس دور کے منافقین ہیں، جو باضابطہ پڑھے لکھے ڈگری ہولڈر ہیں اور وہ بکے ہوئے ایک طرح سے کہہ لیا جائے۔ تو اس آیت سے جو دوسرا مفہوم اور مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ منافقین کا فساد فی الارض، زمین میں فساد پھیلانا، اور تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ منافقین زمین میں جو فساد پھیلاتے تھے، ان کے فساد کی ایک شکل یہ ہوتی تھی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے تھے، آپ کی حیثیت کو مجروح کرتے تھے، شخصیت کو مجروح کرتے، خانہ نبوت پر، حرم نبوی پر حملہ کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منافقین جو تکلیفیں پہنچاتے، وہ اس لیے نہیں کہ آپ محمد بن عبداللہ ہیں، وہ اس لیے پہنچاتے کہ آپ محمد رسول اللہ ہیں، آپ کی شخصیت، آپ کے صادق اور امین ہونے پر اسلام سے پہلے کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن جب آپ صالح کے ساتھ ساتھ مسلح بن گئے، اللہ نے آپ کو مسلح اور ہادی بنایا، دعوت دینا شروع کیا، اس وقت سے لوگ دشمن ہو گئے۔ تو نبی کی حیثیت کو مجروح کرنا، شخصیت کو مجروح کرنا، ازواج مطہرات کی شان میں گستاخی کرنا، صحابہ کی شخصیت کو مجروح کرنا، یہ منافقین کا اس دور کا فساد تھا۔ اور آج کا فساد، اسلام میں کیڑے نکالنا، قرآن پر اعتراض کرنا، اللہ کے نبی کی حیثیت کو مجروح کرنا، صحابہ کی حیثیت کو مجروح کرنا، مسلمانوں کو برا بھلا کہنا، یا اسلامی احکامات جیسے پردہ ہے یا اس طرح جہاد ہے اور دوسری جو تعلیمات ہیں،
ان کو غلط انداز میں توڑ مروڑ کر اس طرح پیش کرنا کہ زمین میں فساد پھیلے. اور آپ دیکھیے وقفے وقفے سے شادیوں کا معاملہ آئے گا, الگ الگ مسائل آئیں گے, ذبیحے کا مسئلہ آئے گا. یہ فساد پھیلانے والے لوگ ہیں. اللہ کا دین, اللہ کی شریعت یہ امن و امان کے لیے ہے, فساد کو مٹانے کے لیے ہے, لیکن منافقین انہی چیزوں کو الٹ کر کے زمین میں فساد پہلے بھی پھیلاتے رہے اور آج بھی پھیلاتے ہیں. لیکن انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. منافقین کا جو چوتھا فساد اور فتنہ تھا اس زمانے میں, آج بھی, قرآن تو قیامت تک کے لیے ہے, وہ کیا کرتے؟ لوگوں کو اللہ کی راہ میں قتال کرنے سے, جہاد کرنے سے روکتے تھے اور دھوکہ دیتے تھے, مسلمانوں کو روکتے تھے. قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں ان کا جگہ جگہ ذکر ہے. غزو احد سے عبداللہ بن ابی چند لوگوں کو واپس راستے ہی میں سے لے گیا گیا تھا. تو لوگوں کو اللہ کے دین میں جہاد کرنے سے روکتے تھے, الگ الگ انداز میں اس کی تشریح کرتے, خوف دلاتے اور اپنا وہ فساد پھیلاتے تھے. منافقین کا پانچواں فساد یہ تھا کہ وہ اللہ کے دشمنوں سے دوستی رکھتے اور اللہ کے دوستوں سے ظاہری دوستی اور اندر سے دشمنی اور بغض رکھتے تھے. اور دنیا میں جو شخص اللہ کا دشمن ہے وہ کبھی اسلام اور مسلمانوں کا دوست نہیں ہو سکتا. اللہ کا دشمن, نبی کا دشمن, یہ ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کا دشمن رہے گا. اور منافقین اللہ کے دشمنوں کو اپنا دوست بناتے تھے اور انہی پر وہ اعتماد کرتے تھے. آج بھی نفاق اور منافقین کی شکل سماج میں, عالمی پیمانے پہ, ممالک میں آپ کے سامنے موجود ہے کہ کس طرح اسلام کے بڑے دشمنوں سے ظاہر میں اپنی دشمنی ظاہر کریں گے, کیمرے کے سامنے کہیں گے کہ فلاں ملک فلاں ہمارا دشمن ہے, وہ مٹ جائے گا دنیا سے, لیکن اندر سے سب سے بڑے دوست وہ انہی کے ہیں. آپ اس حقیقت کو, سچائی کو اچھی طرح سے آپ سمجھتے ہوں گے. منافقین کا جو فساد تھا وہ بڑا خطرناک فساد ہوا کرتا تھا. تو اللہ نے انہی لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ اصل فسادی ہیں اور اپنے آپ کو مصلح ظاہر کر رہے ہیں کہ ہم اصلاح کرنے والے ہیں. آج زمین میں بعض ایسے مسلمان ہیں جن کو اللہ نے ملک دیا ہے اور زمین میں وہ مکمل فساد پھیلاتے ہیں, صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں, ازواج مطہرات پر الزامات لگاتے ہیں, صحابہ کو کافر تک کہتے ہیں. اسلام کے دشمنوں سے مضبوط دوستی, تعلقات, تجارتی روابط سب ہے. اسرائیل جیسے دشمن سے ان کی دوستی ہے, لیکن کیمرے کے سامنے کہیں گے کہ ہم دشمن ہیں ان کے, ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں, مسلم نمائندے ہیں. آج بھی آپ کے سامنے دنیا میں یہ چیزیں موجود ہیں. تو اللہ نے کہا کہ نہیں, یہی اصل فسادی ہیں. انسان کی سب سے بڑی کمزوری اور منافقین کی پہچان کہ وہ اپنی غلطیوں کے وکیل بن جاتے اور دوسروں کی غلطیوں کے جج بن جاتے, دوسروں کے بارے میں فوراً فیصلہ کر دیتے اور اپنی غلطیوں کو کہتے نہیں اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے, وہ ہے. تو سورہ البقرہ کی ان دو آیتوں میں, آیت نمبر 11 اور 12 میں اللہ تعالیٰ نے نفاق اور منافقین کے فتنہ اور فساد کا ذکر کیا, ان کے فساد کی چند شکلیں بیان کی. یہ چند مسائل ان آیتوں سے ثابت ہوتے ہیں. اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نفاق اور منافقین کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں ایمان کامل کی نعمت عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سامعین کرام, آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 13 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, جس میں منافقین ہی کا تذکرہ ہے اور ان کی مزید نشانیوں کو بیان کیا جا رہا ہے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.